اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر آپ فرماتے تھے کہ تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی، نجدیو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا۔ در پہ یہ تمہیں زیبہ تھا کہ یوں کرتے، وہاں اپنی سانسوں کے شور کو بھی کنٹرول میں رکھو، اس چوکھٹ پہ، اس بارگاہ عالی مرتبت کے اندر اپنی سانسوں کو بھی قابو رکھنا ہے، اس لیے کہ تم حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے۔ امام مالک نے 40 سال تک حضور کے روضے پہ بیٹھ کے درس حدیث دیا، اور 40 سال میں ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا کہ حدیث کی کتاب کے ورق کے پلٹنے کی آواز بھی پیدا ہونے دی، لے سانس بھی آہستہ کے دربار نبی۔ دل میں عشق محمد نہیں ہے اگر، کلمہ سننے سنانے سے کیا فائدہ، قلب میں شوق طیبہ نہیں ہے اگر، مکے میں آنے جانے سے کیا فائدہ، خشک سجدے کیے خوب ماتھا گسا اور پیشانی پہ داغ سجدہ بنا، قلب داغ محبت سے خالی رہا، یوں ہی ماتھا گسانے سے کیا فائدہ۔